کہ ہاں سب ٹھیک ہو گیا, اس کے بعد ہی آپ جا سکتے ہیں پرفارم کرنے کے, بیکاز آپ وہاں پر جاؤ گے اور وہ ترنت پھیل ترنت پکڑتی ہے ویسی بیماری, آپ کو آنے میں اس کی ابھی تک کوئی علاج بھی نہیں ملی ہے. ویسے اس کا ٹائم کتنا دیا ہے؟ بند ہے, کچھ ٹائم نہیں دیا, دو چار پانچ ایک کچھ نہیں دیا, کچھ بھی نہیں, کچھ ٹائم نہیں, جب تک وہ ہوگا نہیں تب تک پرفارم مطلب جا نہیں پائیں گے. ٹکٹ چینجز کے علاوہ جو مین ایجنٹ ہے اس کو ہمارے کال سینٹر کال کرنا, بیکاز وہ گروپ بکنگ ہے, وہاں سے ٹکٹ چینج تو مطلب معلوم نہیں کتنے تاریخ کو کرنا ہے, پر ہم کو بتا کے رکھ سکتے ہو جو بھی. دیکھیے حاجی صاحب آسان اس میں سمجھا دوں میں آپ کو, یہ بھائی یہ بتا رہے ہیں کہ کورونا وائرس جو سب نے سنا ہے نام چائنا میں جو چل رہا ہے, وہ مسجد حرم میں مطلب مکے کے اندر مسجد کے اطراف کے اندر وہ چیز پائی گئی ہے, سمجھ رہے ہیں آپ, وہ چیز پائی گئی ہے وہاں پہ. تو سعودی حکومت نے پورے عمرہ پلگرمز کو یہاں سے جائیں دنیا میں کہیں سے بھی جائیں سب پہ روک لگا دی ہے, سب پہ ساری فلائٹ پہ روک لگا دی ہے, ٹھیک ہے نا, ساری فلائٹ پہ روک لگا دی ہے, اور ابھی کوئی ٹائم نہیں دیا کہ پانچ دن بعد, چار دن بعد, دس دن بعد, آٹھ دن بعد, کب یہ ٹکٹ, یہ پاسپورٹ, یہ ویزا, یہ ساری چیزیں آپ کے ہاتھ پہ ویلڈ ہیں. اب اس کے بعد یہ بتائیں گے, یہ نہیں سعودی ان کو بتائے گی, انفارم کرے گی سب کو کہ بھائی ہم اس دن عمرہ پیسنجر الاؤ کریں گے, کیونکہ جس جگہ ہم جا رہے ہیں مسجد مطلب مکہ میں حرم میں اس جگہ پہ وہ چیز پکڑی گئی ہے, اس کی وجہ سے جتنی بھی ہوائی جہاز ہیں جتنے بھی جہاں سے اڑ رہے تھے وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے کینسل کر دی ہیں, اس پہ روک لگا دی ہے کہ ابھی کوئی بھی عمرہ کرنے والا حاجی عمرہ کرنے نہیں آئے گا, اس کی انٹری نہیں ہوگی. فوٹو لے لیجیے سعودی گورنمنٹ.